بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج 92 نیوز اخبار کی پہلی سالگرہ پر میں 92 نیوز کو اخبار کو ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ان کی مینجمنٹ کو. یہ 92 نیوز بلکہ پاکستان کے لیے ایک اخبار اضافہ ہے. آیا کہ دوسرا جو ہے ہمارے عوامی نوشکی کے مسائل جن کو 92 نیوز نے اپنے ایک سال کے مختصر عرصے میں ہمارے یہاں جو نیوز ہے ان کو اجاگر کی ہے. عوام کے مسائل صافی صافت دونوں جو ہے ایسی چیزیں ہیں جن کے ذریعے ہمارے عوام کو نوشکی کو جو مسائل ہے وہ حل ہوں گے. آج جو 92 نیوز کا اخبار کا ان کا سالگرہ ہوا تھا, ایک بار پھر میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں. ہمارے نوشکی کے لیے 92 نیوز کو میں ایک بہترین اخبار اور بہترین نیوز سمجھتا ہوں. بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا, مہربانی, السلام.